السلام علیکم ناظرین، آج پاکستان میں کرنسی کا خرید اور فروخت کرنے کا ریٹ آپ اس ویڈیو میں جانیں گے۔ ناظرین، آج ڈالر کا پاکستان میں بائنگ ریٹ ہے 154.70 روپے اور سیلنگ ریٹ ہے 155.20 روپے۔ پاؤنڈ کا آج کا بائنگ ریٹ ہے 199.88 روپے اور سیلنگ ریٹ ہے 201.88 روپے۔ یورو کا آج کا بائنگ ریٹ ہے 170.44 روپے اور سیلنگ ریٹ ہے 171.94 روپے۔ ناظرین، اگر آپ تمام کرنسی کے ریٹس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو آپ یہ ویڈیو اینڈ تک ضرور دیکھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ ڈیلی کی کرنسی اپڈیٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن ضرور پریس کریں۔ سعودی ریال کا آج کا بائنگ ریٹ ہے 40.95 روپے، سیلنگ ریٹ ہے 41.20 روپے۔ درہم کا آج کا بائنگ ریٹ ہے 41.95 روپے، سیلنگ ریٹ ہے 42.20 روپے۔ قطری ریال کا بائنگ ریٹ ہے 38.83 روپے، سیلنگ ریٹ ہے 41.83 روپے۔ کویتی دینار کا آج کا بائنگ ریٹ ہے 500.35 روپے اور سیلنگ ریٹ ہے 504.35 روپے۔ بحرینی دینار کا آج کا بائنگ ریٹ ہے 401.95 روپے، سیلنگ ریٹ ہے 404.95 روپے۔ عمانی ریال کا آج کا بائنگ ریٹ ہے 395.67 روپے، سیلنگ ریٹ ہے 398.67 روپے۔ آسٹریلین ڈالر کا آج کا بائنگ ریٹ ہے 105.86 روپے، سیلنگ ریٹ ہے 107.28 روپے۔ کینیڈین ڈالر کا آج کا بائنگ ریٹ ہے 116.39 روپے، سیلنگ ریٹ ہے 118.14 روپے۔ چائنیز یوان کا آج کا بائنگ ریٹ ہے 21.95 روپے، سیلنگ ریٹ ہے 22.95 روپے۔ ناظرین، یہ تھے آج کے نیو اور تازہ ترین کرنسی کے ریٹس جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ مزید کرنسی ریٹ کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن ضرور پریس کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ اللہ نگہبان۔